الرحمن الرحيم يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد ولعن أعداءهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين يا مدبر الأمور ويا باعث من في القبور ويا مجري البحور ويا ملين الحديد لداود عليه الصلاة والسلام ربنا افعل بنا ما أنت أحلو ولا تفعل بنا ما نحن أحلو بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أحمني يا الله نزيل کا ہے سو مت جحتر کابی و زیف کا ہے سو کنت من البلاد یا صاحب العصر والزمان ادرکنی ولا تہلکنی بحق امک وجدتك فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور القائم ایک دفعہ سورت الحمد اور کل پڑھ کے بانی مجلس خان جہانگیر خان صاحب دی والدہ مرحومہ مغفورہ اور انہاں دے خاندان دے جملہ اموات زن و مرد اور جملہ سادات و مومنین و مومنات اموات اور جملہ شہدائے ملت جعفریہ دی ارواح بخش ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الہی ذکر پاک دا ثواب قرآن و فاتحے دا ثواب لنگر و نیاز دا ثواب مرحومین مغفورین دی ارواح نو پہنچا درجات بلند فرما اعلی علیین اچ جگہ عطا فرما عذابِ قبر و برزخ و حشر تو محفوظ فرما شفاعتِ آلِ محمد نصیب فرما الہی بانیان دی محنت قبول فرما انہ دے رزق علم مال اولاد اچ برکت عطا فرما جتنے مومنین مومنات ذکر پاک اچ جو جو حاجات لے کے ہیں پورے فرما گناہ دو نہ دیکھ اپنی رحمت دو نگاہ فرما الہی ماتمیان ازاداران
اور علی ولی اللہ پڑھن والوں دی ہر جگہ تے حفاظت فرما، سادات اور مومنین دی عزت و ناموس دی حفاظت فرما، الہی ہادی برحق دا جلدی ظہور فرما۔ جڑے چپ کر گئے ہو، تہاڈا مولا دے نال اٹھی ون دا پروگرام کوئی نہیں، نکی جی زبان ہلا کے تے تسیں امین نہیں آکھا، حالانکہ بارہویں سرکار دے دئی بیٹھے نے، سن دئی بیٹھے، پتہ نہیں وہ مجلس پاک انہاں دی جد دی پھوڑی ہے، پتہ نہیں وہ کتے بیٹھے ہوئے، انہاں کو انہاں ڈٹھا ہوئے میں جنہاں نصیر ہلائے تے نکے جی زبان ہلائی، آمین آکھی کرو۔ بارہ آسی تے رولے رپے جھگڑے ظلم ستم دہشت گردی ہر شیطان مکنی، الہی اپنی حجت دا جلدی ظہور فرما، الہی ساڈی سیرت ساڈی صورت ساڈا عمل ساڈا کردار بھی ایسا بنا کہ مولا دی زیارت تو مشرف ہو سکے۔ یا من یقبل الیسیر و یعفو عن الکثیر، ربنا تقبل دعا انک انت السمیع العلیم، رب صلی علی محمد و آل محمد صلوات۔ سارے حضرات ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد فقد قال أمير المؤمنين عليه آلاف التحية والسلام، شيعتنا كونوا لنا زينا نیاز گن گن۔ ایک سلوات سارے حضرات آل محمد تے، سادات و مومنین، وارث ممبر سلونی، یاراں معصوم اماماں دا معصوم بابا، مشکل کشائے انبیاء و رسل، 18,000 عالم دا عالم امام، جڑا یا علی ناک سیوں دی اپنی قسمت، سبحان اللہ،
ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਚਿੜੀ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾਣੀ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਅੱਗ ਬੁਝਾਵਣ ਵਹਿੰਦੀ ਪਈ ਹੈ ਨਾ, ਤਰੇ ਤਰੇ ਮੀਲਾਂ ਤਾਈਂ ਹਾਈ ਸੇਕ, ਤਰੇ ਤੇ ਪੀਰ ਸਿੰਘ ਤਰੇ ਤਰੇ ਮੀਲਾਂ ਤਾਈਂ ਚਵਾਂ ਪਾਸੇ ਸੇਕ ਆਈ ਤੇ ਜੰਗਲ ਜੂ ਪਰਿੰਦੇ ਚਰਿੰਦ ਪਰਿੰਦ ਹਰ ਸ਼ਹਿ ਉੱਡ ਪੁੱਡ ਗਈ ਨਿਕਲ ਗਏ। ਉਹ ਚਿੜੀ ਨਾ ਉਹ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾਣੀ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਉਹ ਵਹੀਏ ਪਈ, ਉਹ ਵੱਡੇ ਪਰਿੰਦਾ ਉਹ ਕੋ ਰੋਕ ਕੇ ਆਖਿਆ ਮਰੇ ਇਹਦਾ ਸੇ ਕੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਸਾਈ ਬੋਲ ਇੱਥਾ ਇੱਥਾ ਗਾਂ ਆਓ। ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਮੌਲਾ ਦੇ ਬਾਬਾ ਸੈਯਦ ਨਜ਼ਾਕਤ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਵਿੱਚੋਂ ਮੌਲਾ ਦੇ ਬੇਲੋਸ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਮੌਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰਨੇ ਮੌਲਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖਣੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੋ ਹਾਜ਼ਰ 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 ਡਿੱਠਾ ਮੈਂ ਨਾ ਆ ਨਹੀਂ ਉਹ ਆਦਾ ਭੈਣ ਵੀ ਚਿੜੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਵੇ ਤੇਰਾ ਮਤਲਬ ਜੁੰਮੇ ਦਾ ਵਕਫਾ ਨਾ ਥੀ ਵੇ ਮੌਲਾ ਤੇਰੀ ਹਯਾਤੀ ਕਰੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੁਸੈਨ ਆ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਮੌਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਮੌਲਾ ਗੌਰ ਹੈ ਉਹ ਪਰਿੰਦਾ ਆਖਾ ਬਈ ਹਰ ਕੋਈ ਸੇਕ ਤੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕੋਈ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅਸਾਂ ਤੋਂ ਆਖੋ ਆਦੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਯਾਦ ਹੀ ਆਖੋ ਅਤੇ ਕਈ ਵਜੋਂ ਗੁੰਮੀ ਮਾਰ ਪੈਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਬਈ ਅਸਾਂ ਮਤ ਆਖੋ ਤੇ ਬਈ ਜ਼ਾਕਿਰ ਗੁਡੂ ਤਾਂ ਤਾਂ ਬਈਆਂ ਥੀ ਵਜਣ ਬਈ ਤਾਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਪੈਂਦੇ ਹੋ ਸੋ ਇਹੋ ਸੀ ਨਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸੁਣਵਾ ਲੱਗਾ ਮੁਰਜ਼ੇ ਨਹੀਂ ਰਖਾਏ ਉਹ ਪਰਿੰਦਾ ਆਖਾ ਤਰੇ ਤਰੇ ਮੀਲਾਂ ਤਾਈਂ ਚਵਾਂ ਪਾਸੇ ਸੇ ਕੇ ਅੱਗ ਦਾ ਹਰ ਸ਼ਹਿ ਸੜਦੀ ਪਈ ਹੈ ਤੂੰ ਵਹਿੰਦੀ ਪਈ ਤੇ ਭਲਾ ਤੇਰੇ ਚੁੰਝ ਵਾਲੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਇਹ ਭਾਅ ਬੁਝਦੀ ਹੈ ਸਿਰ ਸਿਰ ਹਲੈ ਸ਼ਾਬਾ ਸਿਰ ਉਹ ਚਿੜੀ ਆਖਾ ਤੇ ਚਿੜੀ ਵੀ ਅਕਸਰ ਲਿਖਿਆ ਜਿਹੜੀ ਜੇ ਕੋ ਤੁਸਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਸਿਰੇ ਕੇ ਚਾਹਦੇ ਨਾ ਕਾਲ ਕੜੀਚੀ ਇਹ ਸਰੇ ਨੇ ਸ਼ੁਕਰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਇਹ ਹੈ ਨਾ ਬਾਬਾ ਠੀਕ ਹੈ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਇਹੋ ਲਿਖਿਆ ਨੇ ਅਕਸਰ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਆਖਾ ਵੀ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਭਾ ਬੁਝਦੀ ਉਸਾ ਕੇ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਹੋਏ ਮੈਂ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਭਾਈ ਮੈਦੇ ਈ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੁਝਦੀ ਸੇ ਕੀ ਮਹੂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਪਤਾ ਹੀ ਵੇ ਬਈ ਸੇ ਕੇ ਚ ਮੂੰਹ ਚ ਪਾਣੀ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਵਹਿੰਦੀ ਕਿਉਂ ਪਈਆਂ ਆਖੇ ਵਹਿੰਦੀ ਕਿਉਂ ਪਈ ਉਸ ਆਖੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਮੈਦਾ ਨਾ ਚਵੀਦਾ ਰਾਸੀ ਬਈ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਚਿੜੀ ਸੇ ਕੇ ਚ ਮੂੰਹ ਚ ਪਾਣੀ ਘੱਤ ਕੇ ਭਾ ਬੁਝਾਵਣ ਵਹਿੰਦੀ ਪਈ ਹੈ ਇਹ ਪਾਰਟੀ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਹੈ ਬੋਲੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਅੱਗੋਂ ਸਾਧ ਹੈ ਨਾ ਬਈ ਆਲੀ ਆਖੋ ਉਹਦਾ ਮਨ ਫਕਤ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬਈ ਤੀਜੇ ਚੌਥੇ ਪੰਜਵੇਂ ਡਾਂਵੇਂ ਬੰਦੇ ਕੋ ਅਗਰ ਕੋਈ ਮਹਿਲਸ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੈ ਉਹ ਕੋ ਇਹ ਤਸੱਲੀ ਥੀ ਵਜੇ ਬਈ ਜਿਤਨੇ ਰਲੇ ਬੈਠੇ ਨਾ ਪਾਰਟੀ ਅਲੀ ਆਲੀ ਹੈ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਯਾ ਇਹਦੀ ਆਖਾਂ ਚ ਤਾਂ ਕਿ ਪਾਰਟੀ ਪੱਕ ਵਣੇ ਪਾਰਟੀ ਅਲੀ ਵਾਲੀ ਪੱਕ ਵਣੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾ ਇਹਦੀ ਆਖਾਂ ਸਾਰੇ ਕੀਤੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਕੀਤੇ ਪੱਕ ਜਾਗਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਕਿਆਮਤ ਤਾਈਂ ਆਵਣ ਵਾਲੇ ਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਨਾਂ
پیغام دیتا ہے قیامت تائیں، جڑے گزر گئے انہاں دے ناں ہی ہائی، جڑے ہن ہیں ساڈے ناں ہی ہے، جڑے قیامت تائیں آسن انہاں دے ناں ہی پیغام ہے۔ مولا علی دا پیغام علی والے غور نال سنو۔ مولا علی علیہ السلام فرما رہے ہیں شیعتنا کونو لنا زینا۔ مولا فرمانے پین 12-14 نو منن والے آو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو بعد علی ولی اللہ پڑھن والے آو، سادہ مومن موالی محب اپنے آپ کو سادہ شیعہ سدواون والے آو، کونو لنا زینا سارے کیتے زینت بنو۔ سارے کیتے زینت بنو، زینت ساڈے کیتے با ایسے عیب نہ بنو، ساڈے واسطے با ایسے شرم نہ بنو، ساڈے واسطے با ایسے ننگو آر نہ بنو، ساڈے کیتے زینت بنو۔ تھلے والے بندہ کو میری گال چنگی نہیں لگی۔ اچھا نہیں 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 ٹھیک، ذرا اچے بیٹھے نا۔ ساڈے کیتے سارے میرے بھائی بیٹھے ہو، سارے میرے بزرگ بیٹھے ہو، سارے میرے زی عزت لوگ بیٹھے ہو، زینت بنو۔ مولا فرمائیں، مثال دے رہے ہیں، مولا فرمائیں 10 فرقیاں دے بندے جو بیٹھے ہو میں نہ 10۔ بہت وڈا جملہ ہے، شیعہ دے منہ چ سبحان اللہ نکل سی۔ مولا فرمانے 10 فرقاں دے بندے اکٹھے تھائے بیٹھے ہوویں، یاروں تو ہی وچ بیٹھا ہوویں، تیڈا لباس، تیڈا بیٹھن، تیڈا اٹھن، تیڈا بولن، تیڈا چلن، تیری سیرت، تیری صورت، تیرا کردار انہاں 10 کولو اتنا وکھرا ہونا چاہیدا ہے جو 12ویں آون والے بندے کولو پوچھنا نہ پوے، او تیری سیرت، صورت، عمل، لباس دیکھ کے تیرا مونڈا ہلا کے آکھے سمجھ گیا ہاں علی دا شیعہ تو بیٹھا۔ چار پانچ بندہ کو گال چنگی نہیں لگی۔ علی دا شیعہ توں بیٹھا، ایک جملہ بڑا راز والا سنیا ہے میرے سے، ایک جملہ ہے بڑا راز والا سمجھائے۔ نشانی جڑی میرا عزیز آدا پینا ہکا دسنی جی یکیاں بھی چاہ ویسا سونارے علی ٹھوک ٹھوک نا لوہار علا ہکو وڈان۔ سونارے علی سارے ٹھوک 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 ہکا سٹو چھٹی یکی جی ہاں۔ ہوں 40 سال جی ایڈا تجربہ ہی نہ تھے ہوئے تو پیچھے بندہ پیچھے پیچھے ممبر سے آوے ہی نہیں پیچھے جی۔ غور ہے، ایک فرمان ہے وہ سنو، ذہین فہیم بھائیاں دے ذہن چ گل آ سی۔ مولا فرمانن کے الولد، الولد سر لابی، پوتر پیو دا راز ہے۔ نہیں بھائی بھائی بیا مانا بیا
راز دمان سن پوتر پیو دا شیش ہے این تو آسان کرو گلا اپنی ہوویں تے بندہ آسان ہی کر گھندا تے اوکھی کر گھندا اپنی ہوویں تا اچھا ہاں پکائی ودا تو پجوں کیا کرنا اندر گل لاہور دی پکائی کھڑا ہے پڑھدا ایتھے لسکانی والے تے کھڑا تے آ تے کھڑا لاہور والے آ بندہ گل گل کہیں اسی گلان بزرگوں دیا پکیندے ہیں کئی گلا کٹھے تو صحیح بندہ نقل کے لیے بھی عقل چاہیے نقل کے لیے غور ہے میری لکھ مجا یعنی پوتر نمازی ہو سی نا پوتر روزے دار ہو سی او بچہ پوتر نیک ہو سی پوتر نمازی ہو سی پوتر روزے دار ہو سی پوتر حاجی ہو سی پوتر متقی ہو سی پوتر زاہد ہو سی پوتر پرہیزگار ہو سی تے تساں دو بندے چار بندے کتھائی بہ کے اون بچے دی تعریف کرے سو فلانا بچہ بڑا نیک ہے فلانا بچہ بڑا پاک ہے فلانا بچہ بڑا متقی ہے فلانا بچہ بڑا چنگا ہے بڑا چنگا ہے فوراً اتوں ایک بندہ آکسی بابا سچی گال ہے اونے کے تا پوتری تا فلانے دا جی ہاں ایک تو بانگے صاحب کو آخنا ہے بے خلیفہ تہو نہ پڑے تو ہوں پڑے خلیفہ تو ہوں بلا فاس نہیں آخنا پوسی بیا اے بھی انہوں نے آخنا ہے بھائی فرے جی ٹھیک پڑے ہاں اے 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 بہت غلط جملہ ہے تصحیح ہونی چاہیے ایک درود پڑھ لو سارے حضرات نہیں کوڑا نہیں کوڑا نعرہ حیدر اساں مولا دی اذان دے مخالف نے اذان لکھ دفعہ آمنی چاہیے مگر تھوڑی جی ٹائم تو پہلے آ گئی ہے اچھا چلو اصا ہوں وہ ٹائم گھٹے دے ہیں جا جی میں آتا پیا امی کے بیٹا باپ کا راز ہے پتر چنگا ہے تے پتر دی تعریف پی تھی ہے نا تے جیڑا اندے پیو کو جاندا ہے فوراً آخسی بابا پیو ہی تو ہو جی جی جڑا ٹائم میں پڑھتا کھڑا یہ میرے بھائی ذاکر سید اقبال حسین شاہ بجاڑ والے دا ٹائم ہے تو ٹائم دی انہوں نے تبدیلی کی سی وہ ان شاء اللہ چار بجے اتنے آوے سن تو پانچ تو چھ وہ پڑھ سن ان شاء اللہ ٹھیک ہے تو پوتر چنگا تعریف باپ دی پوتر چنگا تعریف پیو دی ٹھیک ہے ہوں جملہ آخا ساری گل ذہن چ واپس آ گئی ممبر حسین دی قسم ہے جی میں تیں شیعہ کو جی میں تیں شیعہ کو بدماش پیر تے بدماش امام چنگا نہیں لگدا ایویں علی کوئی بدماش مرید چنگا نہیں لگدا زبان نہیں کیتے گڑبڑے چ پے گئے ہو علی آکھے نماز پڑھتے تو آکھے میں نہ پڑھتا مولا علی آکھے روزہ رکھ میں نہ رکھتا حج کر میں نہ کریں دا زکات دے میں نہ لینا سچ بولا کر میں نہ بولیں دا نکی نکی
نکی نکی داڑھی رکھا چا ہوں رک کے چپ کر نکی نکی آنکھیں میں مولا کہ اتنی رکھا چاہ بھی جڑی تو آکوں میڈی ہاں ہاں یہ تار جوڑیں بابا تے کو میڈی ڈاڑی دسے تے کو تے میں کو تو آنی بس اوکا چیٹ فی سماوات والے ڈگر نہ ہو اللہ دے بخش ہوئے غلام نبی شاہ مونڈ کے آلے ہوندے ہیں نا وہ اتگانی کھل دے چنگیاں کرویں دا کریں دا کھل دے ہائی ہاں بھائی وہ آدھا کے اگے چڑی ڈاڑی منی دی آئی ہونا کے مچھا ہی کوئی نہیں کہ این کو اون دا مرہوم آدھا ہونا آدھے نہیں کو کلین شیو نہ ڈاڑی اچھا کہ جڑے بال ہوندن نا کئی کئی بچے اکھے ماور دے رلے نکے سن پوندن کئی پیو دے ہے لگ تھی بہن وہ دن اسا بابے کول سن اچھا وہ سن دے لے وہ موہی پیو دو کار پوندن اچھا کئی کئی بالان دا آوات عادت ہون دیئے وہ باہی پیو دے گالی تھی وہ آدھا ہوئے اتنا فرق تھا اما بابے دے موہ دے توتے ہومنا چاہی دا ہے نا جو رات کو بچے دا ہاتھ جو پیو دے موہ دے وانے لگے تا پوتر سمجھے پیو کول ستا پیا سارا یا علی نہیں آکھا سارا غور ہے ممبر پاک دی قسم مدینے کول گھن کے مکہ کول گھن کے کربلا کول گھن کے کوفہ کول گھن کے شام 1600 میل دا سفر یا 1400 میل دا سفر 47 شہر چو گزر یا 36 شہراں وچوں گزر این پورے 1600 میل دے سفر علی دیاں دھیاں علی دیاں کنیزاں دی نماز قضا کوئی میں لگ دفعہ کوئی آخر تیرے میرے سر درد پائے ونے نماز گئی پیٹ درد پائے ونے نماز گئی ذرہ ایک پریشانی تھی ونے نماز گئی ایمیں علی دیاں دھیاں تے جتنے دکھ آئے ہیں کہیں تے آمنے بولو یار علی دیاں شریف تے نفیس نوحاں تے دھیاں تے جتنے دکھ درد تکلیفاں آئیں آمنے بھرا مارے گئے پتر مارے گئے بھتیجے مارے گئے بھنے جے مارے گئے یاراں دی رات لٹی گئیاں بین بسم اللہ بین پلانے اٹھ ہاتھ پسے گردن میرے عزیز ٹوپی لہا جا ناراض نہ تھی تیری مولا حیاتی ہاتھ پسے گردن لیکن کوئی مقتل دی شیعہ سنی دی کتاب وچ میں کو دکھاوے چا جو علی دیاں دھیاں دی کوئی نماز بلکہ میں لگ دفاع ہے کر چھوڑے ہے ایتھوں ہے نکل دیے دکھ جے کو لگ دے ہوں دی ہے نکل دیے ہوئے شیعہ تے علی دیاں دھیاں دے دکھ جو دکھی نہ تھی آقائے مہدی مازندرانی نے معالی سبتین دے وچ لکھا ہے جڑا آخری ودا کرنا میرا مرشد حسین آیا ہے نا سر تو گھن کے پیراں تو خون و خون ہائی ہاتھ زخمیاں منہ زخمی ہائی جسم زخمی ہائی
ਕਪੜਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਖੂਨ, ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਖੂਨ, ਭਤੀਜਾਂ ਦਾ ਖੂਨ, ਭਣੇਜਾਂ ਦਾ ਖੂਨ, ਯਾਰ ਅਨਸਾਰ ਦਾ ਖੂਨ ਹੈ ਕਰੋ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਲੱਗਦਾ ਵਾਖਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਪਤਾ ਹੀ ਮੈਂ ਲੱਗਦਾ ਵਾਖਾਂ ਸੱਯਦ, ਪਤਾ ਹੀ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਬਹਿਣ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਆਦਾ ਅਲੈਕੇ, ਅਰਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਮਾਨਾ ਬਣਦਾ ਹੈ ਅਲੈਕੇ, ਯਾਨੀ ਮੇਰੀ ਬਹਿਣ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਵਾਜਿਬ, ਇਹਦਾ ਮਾਨਾ ਬਣਦਾ ਅਰਬੀ ਵਿੱਚ ਅਲੈਕੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬਹਿਣ, ਆਲੀਆ ਬਹਿਣ, ਮਖਦੂਮਾ ਬਹਿਣ, ਮਜ਼ਲੂਮਾ ਬਹਿਣ, ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਵਾਜਿਬ ਅਲੈਕੇ, ਅਨ ਲਾ ਤਨਸਾਨੀ ਫੀ ਸਲਾਤਿਲ ਲੈਲ। ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਦੇ ਭੇਣ, ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਕੋ ਆਖਰੀ ਵਸੀਅਤ ਕਰਨ ਆਇਆ, ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਵਾਜਿਬ ਨਮਾਜ਼ ਤਹੱਜੂ ਦੀ ਚੀ ਮੈਂ ਕੋ ਭੁੱਲੇ ਨਹੀਂ। ਨਮਾਜ਼ ਵਾਜਬ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਨਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਆਖੇ, ਇਮਾਮ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਅਗਰ ਪਤਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇਮਾਮ ਆਦਾ ਹੈ, ਬੋਲੋ ਇਮਾਮ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਆਦਾ ਅਲੈ ਕੇ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਵਾਜਬ ਹੈ, ਮੈਂ ਕੋ ਨਮਾਜ਼ ਤਹੱਜੂ ਦੀ ਚੀ ਭੁੱਲੇ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰ, ਇੱਕ ਭੈਣ ਬਸ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤਤ ਕੀਤੀ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਕਿਤਨਾ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਦੀ ਮਾਰਫਤ ਹੈ। ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਆਦਾ ਹੈ, ਭੈਣ ਕੋ ਦੱਸਣ ਆਏ ਮੈਂ ਵੱਤ ਨਹੀਂ ਵੀ ਬਲਣਾ। ਭੈਣ ਕੋ ਦੱਸਣ ਆਏ ਮੈਂ ਵੱਤ ਪੰਜ ਕਮੀ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਦੋ ਟੁਰੇ ਨੀ, ਮਜ਼ਲੂਮ ਕੋ ਮਾਰਨ ਕੀਤੇ ਪੰਜ, ਉਹ 9 ਲੱਖ ਮਾਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ। 9 ਲੱਖ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕਾਤਿਲ ਹੈ, 9 ਲੱਖ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ 6ਵੇਂ ਇਮਾਮ ਕੋ ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਛਾ ਇਹਨੇ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਏ ਕੋਈ ਯਜ਼ੀਦੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਕੋ ਨਾ ਮਾਰਾ ਹੋ। ਪੰਜ ਕਮੀ ਨੇ ਹੈ ਕਰਿਆ, ਪੰਜ ਕਮੀ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਦੋ ਟੁਰਨ, ਇੱਕ ਵੰਜ ਕੇ ਨੇਜ਼ਾ ਮਾਰੇ ਉਹ ਪਿੱਛਾ ਹਟ ਗਏ, ਬੈ ਤੀਰ ਮਾਰੇ ਉਹ ਪਿੱਛਾ ਹਟ ਗਏ, ਬੈ ਤਲਵਾਰ ਮਾਰੀ ਉਹ ਪਿੱਛਾ ਹਟ ਗਏ, ਬੈ ਪੱਥਰ ਮਾਰੇ ਉਹ ਪਿੱਛਾ ਹਟ ਗਏ, ਬੈ ਗਰਮ ਰੇਤ ਸੱਟੀ ਉਹ ਪਿੱਛਾ ਹਟ ਗਏ। ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਦ ਪੁੱਛਿਓ, ਮਾਰਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਵੇ ਕਿਬਲਾ? ਇੱਕ ਜ਼ਾਲਿਮ ਆਖੇ ਮੈਂ ਤੀਰ ਮਾਰੇ, ਦੂਜੀ ਦਫ਼ਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨ 'ਚ ਤੀਰ ਮਾਰਨ ਲੱਗਾ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਾਰ ਲੱਗਾ। ਜੇ ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਆਵੇ ਹੈ ਨਾ ਕਰੇ, ਮੈਂ ਲੱਗ ਦਫ਼ਾ ਮੈਂ ਕਿ ਰਸੂਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਵੇਂ ਮਾਰਾਂ, ਬਹਿ ਕੁਆ ਦੇ ਤੈਂ ਤਲਵਾਰ ਨਾਲ ਨੇਜ਼ੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਤਮਾਮ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ, ਹੋ ਸਕੇ ਦੂਜੀ ਦਫ਼ਾ ਮਾਰਨ ਲੱਗਾ, ਅਲੀ ਦੀ ਛੋਲੀ 'ਚ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਰ ਮਿਲੇ। ਬਹਿ ਕੁਆ ਦੇ ਤੈਂ ਪੱਥਰਾਂ ਨਾਲ ਕੰਮ ਤਮਾਮ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ, ਆਦੇ ਮੈਂ ਕੋ ਹਸਨ ਦੀ ਛੋਲੀ ਵਿੱਚ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਰ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ। ਹੋਵੇ ਸ਼ੀ ਆਜ਼ਾਦਾਰ, ਹਰ ਚਿਹਰਾ ਮੈਂ ਪਰਖਣਾ, ਜ਼ਿਹਨ ਤਿਆਰ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ, ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਆ ਦਿਆ, ਤੂੰ ਗਰਮ ਰੇਤ ਸੱਟ ਸੱਟ ਕੇ ਕੰਮ ਤਮਾਮ ਕਰ ਛੋੜਾ ਹੋਵੇ। ਹਾਂ ਰੋਣ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਕਮੀ ਨੇ, ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਦੱਸਾਵਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਦੂਜੀ ਦਫ਼ਾ ਅੰਗਾਰਿਆਂ ਦੀ ਮਿਸਲ ਗਰਮ ਰੇਤ ਚਾਹ ਕੇ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਸੱਟਣ ਲੱਗਾ, ਨਾਨਾ ਨਾਈ, ਬਾਬਾ ਨਾਈ, ਭਰਾ ਨਾਈ, ਕਾਲੇ ਗੁਰਖਿਆਲੀ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਹਾਈ, ਮੈਂ ਕੋ ਚਾਦਰ ਹਲਾ ਕੇ ਆ ਦੀਆਂ, ਹਯਾ ਕਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਚੱਕੀਆਂ ਪੀ ਪੀ ਕੇ ਪਲੇ। ਜੇ ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਆਵੇ ਨਾ ਰੋਵੇ ਭਾਈ, ਮੈਂ ਤਾਂ
چکیاں پی پی کے پلیں دے رہے ہیں. ختم پانچ چھ منٹ میں رو لکھائے. اللہ اکبر. انہیں صلاح کیتی ہے کتاب دا نام مرقات الایقان. آقا سید محمد باقر گنجبی مجتہد. کوئی جیویں ودا پڑے ہوتی اپنی ہے ذمہ داری, میری ذاتی ذمہ داری ہے. سید امتیو ایک غیر مسلم آیا ہویا ہے عیسیٰ دے منن والا. اندی بڑی لمبی ہسٹری انہاں لکھی ہے. اے تورا گھروں حسین کو ملن ہے. اے اپنے مذہب دا مسلک دا راہبا نیک آئی متقی پرہیزگار ہے. انجیل دا عالم ہے. اے تورا حسین کو ملن ہے. حسین دے متعلق کتب وچ پڑھے سی تے انہوں گزرے رضا دے راہ مگیا سی. ایک پاسے بہ گئے. اے زخمیاں دی مرہم پٹی کرنا جاندا ہے. اس وقت چلو فوجیاں دی زخمیاں دی مرہم پٹی کرے ساں کچھ کما کے انساں بات ویسا. انہاں آکھے کیوں نہ ہوے ایں کو لالچ دیوں حسین کو ون کے مارے چا. ایک تا الزام تو بچ ویسوں بے اساں نہیں ماریا. پیاری ہے بھائی اساں نہیں ماریا. مولا زندگی کرے عیسائیاں ماریا. اے راہب کو رل کے آ گئے ادن چھوڑی کم کو ادن کے کرنا ہے آخا جملہ کے کرنا ہے ادن او سامنے زخمی دی پہلا دکھا جملہ دیکھا تے او زخمی جے کو آج فجر دا مارن لگے. کرنا آواز آدھا مال زر جائیداد حکومت عہدہ جو مقصد سوں یہ تلوار پکڑ ونی کو مار. حیران ہو گیا ہے اور تلوار نپ کی اٹھی کھڑے آتا ہے کام تھوڑا ہے. صبح دا دیکھن لگا لاشاں چا چا تھک پی. میں لگ دفاع یہ تو میری تلوار دی ہی ضرب برداشت نہ کرے سی. لالچ بڑا دیتا ہی نہ رکد ہے ٹرد ہے رکد ہے ٹرد ہے رکد ہے ٹرد ہے. علی دیاں دھیاں بہت دکھا جملہ. علی دیاں دھیاں دا رہ کوئی نہیں گیا. سجاد بیمار آئی شیعہ ہے کرے سی زادار ہے کرے سی یعنی توجہ ہی نہیں وہ ہے نہ کرے سی. ہاں سجاد بیمار باقر چھوٹا فضا اندی بڑی عزت کی تھی کر فضا دا بڑا شان ہے. فضا دی عزت عظمت دی گہرائی بھی جاویں تو کو پتہ لگے فضا کون ہے. ممبر حسین دی قسم کربلا کول گھن کے شام تائیں جتنا ظلم فضا تے تھی آئے کہیں علی دی دھی تے علی دی نوہ تے علی دی دوتری پوتری تے نہیں تھیا. جائیں بی بی دے ہوتے مسلمان کوئی ظلم کرن لگتا ابو فضا آمیں گی. امام سجاد کو مارن لگ دے ہن پہلا تازیانہ فضا چلیں دی ہے بیا تازیانہ آپ چلیں دی. واہ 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 بسم اللہ. میری توقع میں لگ دا واہ بلا انہیں کوشش کرو خالی نہ جاؤ ہے کر لو ہی بہو میں. سبحان اللہ. ممبر حسین دی قسم ہے بی بی فضا خیمے دے دروازے تے کھڑو کے علی دیا نوہا تے دھیاں کو میدان دے حالات دسیں دی کھڑی آئی سارے جلے فضائی غیر مسلم عیسائی کو نصرانی کو نا ایدا میں پڑھے فیت مومون کو نصرانی کو نکلتا ڈٹھا نا دوڑ کے اندر گئی بسم اللہ دوڑ کے اندر گئی دھی علی دی ہوں بھرا دی بھی بچ گئی. تو شرمان یہ ہے کریں ہوں بسم اللہ کریں ہوں بہرا میری لکھ مجا ہوں بہرا نہیں بھی بچتا کیوں اما آباد رہ کے ونجن والے مسلمان ہیں تیرے بہرا نو جان دے ہوں
غیر مسلم ہے بی بی آدھے کیڑے نبی دے امت چوئے آواز اندے سنے ہے تا عیسیٰ دے منن والا اتھا ہی جملے جن کو سمجھ آ گئی ہے تا عیسیٰ دے منن والا تھڈا سا بھر کے آ دیے نہ گھبرا عیسائی میرے بھرا کو نہیں مرے گا اما ایک منت لیں دیں میں سارا جملہ ختم کر چھوڑا اما ایک منت لیں دیں حکم کر آواز دے برقع شریعت دا پانچا اندے راہ تے ونج کھلو جلے نالو تیرے گزرے نا سلام کریں اما غربت ناموس دا درد نہ دیکھیں سید دی دعا ہی بھی آمین آخو جلے تیرے نالو گزرے نا او سید امتیو اندے تے سلام ولام اما اگر تیرے سلام دا جواب دیوے چاہا اما وقت کو آنکھیں اون زخمی دو بعد اچ ونیے پہلے او خیام کچھ یلو میں تنی آدھا تو وہ سمجھ نہیں ہے ذاکر کر لوگ بیٹھے ہو بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ کر پہلے ہونا خیام بسم اللہ خیام دے دروازے تے لگا جو فضا دے ٹھیک ہے آجے کی میں علیہ سے بطول بی بی تے کو بھین سے دین دی آئی مجھے اولاد تے کو ماں سے دین دی وقت آتیا نہیں علامنہ ضرور ہے مطلب میرے علامنہ نال مظلوم بچ کو گئے واہ واہ راہ وی چاہ کھڑی ہے مگئی میری مجلس راہ وی چاہ کھڑی ہے دور کولو فیتمون نصرانی بٹھا ہے بے میرے رستے دے بچ ایک پردہ دار بی بی کھڑی ہے سنی اللہ واسطے تو نے غیر مسلم ہائی مگر ایڈا شریف ہائی او راہ سیدھا راہ چھوڑ دیتا ہے او پرو واللہ مارس جلے بالکل فضا دے برابر دے بچ آئے نا سیدہ دی کنیز شریف ہنج پڑھ رہے ہیں ایک دفعہ جڑیے اور دعا منگی کرو شالا کہیں شریف زادی کو کہیں غیر نال علام نہ پو گئے ایک دفعہ جڑیے سلام علام حیاء نسوانی مانے ہویا بچ جڑیے تریجی دفعہ مکمل ارادہ کیتا ہے السلام مگر ایڈا شریف آئی منہ نہیں کنڈ کر کے کھڑو ہو گیا حقل مار کیا دے پردہ دار میرا بھی سلام یہ کچھ شرم آوے نہ لو سبحان اللہ سبحان اللہ سن سو جملہ آوازاں دے کن پیا وینے اون زخمی نو مارن سن سو حقل مار گیا دے باد جونے یہ مہربانی کر سکیں تا چند منٹ سامنے آلے خیام دے دروازے تے سن سو توڑے غیر مسلم آئی آدھے بسم اللہ تلوار نے آمج پاتے سے نال ٹور پیا یگوں فضا ہے مڑ مڑ پچھا لے دیے شالا آدھا پیا ہو اللہ بے نیاز اللہ بے نیاز اوکھے مورتے آ گیا یہ لے کے بلا چار قدم او جوانوں بزرگوں یہ لے چار قدم دروازہ رہ گئے نصرانی کنڈ کر کے مٹی تے بہ گئے فضا دا ایک قدم اندر ایک بار پچھا دیتے نصرانی بہ گیا دی الحمدللہ اوکھا وین
ते वाता अंदर निगाह की तेस अली दिया दिया का मंजर नजर आएस इमे चिट्टे वाल पकड़ के आसमान दो मुंह करके आदि अल्लाह मर गई हो अली दिया दिया दे गुरबत न देखा जदा सजन गया मैं एक आलिया दरवाजे ते आई जदा वालिया चवट परदादार चादरा हथा ते रखी खड़िया रो रो के आदिया खड़े शाला नसरानी लगाए शर्म न कर शर्म न कर शर्म बिस्मिल्लाह पढ़ा मेरे हिस्से दे मुकान हो गए नाराज ना होना बिस्मिल्लाह बीबी इठा है आवाज आने अम्मा हो जी नसरानी आया है वाह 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 आया है ये तो बड़ा शरीफ है मैं तो आंखें ते लगाए आवाज आने अम्मा मोड़े त्रै मिनट मंग रहे हैं लालच तमा मालो सर कछियाले हो एक जुमला है वो मेरी जबान ते आया खड़ा दो अलमा दे दरमियान खड़ा अगर सारे पहले सैयद भाई फिर गैर सैयद इजाजत देओ तो पढ़ा चाहे बख्शिश दी हां जा वैसे इजाजत है सारा अल्लाह अकबर गुरबत आवाज आंदे अम्मा आज तरफ मन मेरी तरफों नसरानी नुवन के आख एक घंटा मेरे भिरानु को जनया के दो मिनट और मैं लगता बाबा तक अल्लाह थोड़ी जिंदगी करे मौला तुम सलामत रखे मारो जरदा तमाशी पियो तो पूरी जिंदगी कोई शय न मंगन वाली आज जिंदगी जी पहली दफा मेरो दिखाए इन खयाम में चादर बिछा के हकल मार गया दे अली दिया नोहा दिया कई जेवर ही वे तड़े हो और बत रोन वाला मैं ताके शर्म वाला न रोवे भला तुसी दसो अली दीदी मंगे कोई बीबी रह सकती है बोलो बीबी हर हर बीबी कन्ना दे जेवर हाथां दे जेवर बच्चां दे जेवर निर्णय करी मेरे देखें अली दीदी चादर दे उते सटे ने बहुत रुखा जुमला नाजरत यमीन वशमाला मेरी सैन सजे खबे दिता है फिजा हकल मार गया दे बीबी हो सारिया बीबिया जेवर घिनायन कै को दे दिए आवाज आंदे किन गए मेरे भिरा दे सीने ते समण वाले नहीं हौसला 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 ये गल सुन बिस्मिल्लाह आवाज आंदे किन गए मेरे भिरा दी प्यारी दी आखा जुमला
بی فضا دوڑ کے خیمے دے وچ آئیے اوکھا منظر ڈٹھائے سی واپس آئیے آواز آندے آپ دھی دی رالت آ جائے بی بی آدے مر ونیا ہائے غربت نہ دیکھا معصوما دی آواں تا مٹی تے بیٹھیے زانو بلند کیتی بیٹھیے زانواں تے سر رکھی بیٹھیے نکے نکے ہاتھ لوہاں کنا وچ پاتی بیٹھیے بی بی منہ چمکیا دے بچڑا ہر کوئی زیور گھن آئے تو کیوں نہیں گھن آئے آواز آندے بسم اللہ ایک بڑھڑے سید میں نے آکھائی کیڈا چنگا ہائی او میں صدقے دیو یا گل ایک بڑھڑے سید میں نے آکھا تھا کیڈا چنگا ہائی آج پھپھی آپ لہاوے آرام نال یار اے مال اے فیتمون کو دے اکھوں غریب دیاں دھیاں بھیڑی اے مال دیتے قبول کر سنی اللہ واسطے سارے جھوریاں پھیلا باؤ دعا منگو سارے پھیلاؤ اصل محتاج ہیں سائل ہیں اپنی تکلیفاں اپنی مصیبتاں اپنی پریشانیاں اپنی بیماریاں رزق دی دعا مال دی دعا اولاد دی دعا دل وچ گھنا امام صادق دا عمل ہے میرے دادے دے غم وچ جلے ہنج لڑدی پئی ہوے اونلے دعا منگی کر قبولیت دا ٹائم ہوندا بسم اللہ فیتمون جی اے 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 اون زخمی دیاں دھیاں بہناں بڑی بڑی روحانیت دے مجلس وچ اللہ تھوڑی زندگی کرے یار اللہ تنوں ای غم وچ ای غم دے بغیر کہیں غم وچ نہ رہا اے اونیاں دیاں بہن اے مال دتے قبلہ تونے غیر مسلم آئی مگر اے جا شریف ای کن چکی تھی آواز دے چاگن تے نالے معافی منگدا ہائے کیڑی گل دی آواز دے تیریاں سہنی تے بدھے ہوئے مال تے نگاہ کر بیٹھا آکھو بھلا ہوئی سارے آکھو بھلا ہوئی بھلا ہوئے مال گھن آئی سہنو نہیں گھندا نہیں گھندا بی بی سمجھے تھوڑا ہے میں کیویں پڑھا این ترتیب وچ جملے آج تو 30 سال پہلے میں حقیر پڑھے ہاں تھوڑا مال ہے بی بی آدھے اما نہ گھبرا اے مال ہی دے ویس اچھا اے مال ہی دے ویس خط لکھ دیں آواراں دے کن گئی ہے میری کرسوم بھے سمجھیں بھائی سمجھیں آواز آندے جی سین کاغذ تے قلم گھن لا کاغذ تے قلم آئے اما اے مال ہی دے ویس خط لکھ دے نہیں تحریر سنواواں چا خط دی تحریر اٹھو تو میری سین لکھے انا للہ تلے لکھس من عالیہ بعد تحیت و سلام من عالیہ الى اخ المقرم معظم محمد الحنفی طلبی بھی لکھا محمد ویر رسل لٹی گئے
کوئی شرم آدھے نہ رو گئے کوئی شے نہیں رہ گئی میں لگ دبا کوئی شے نہیں رہ گئی ایک حسین کو بچاون دے چارے ودی لینیا جملہ سنی سیدا اے فاطمون نصرانی میں دا خط کھدی آندا آواز آندے بابے علی دی جائیداد ہائے ہائے عجیب رشتہ ہے بہن تے بھرا دا بابے علی دی جائیداد وچ جتنا حق سا بھینا دا بندا ہوئے اللہ بہن بہن تے بھرا منظر کربلا دا بنایا وے بسم اللہ جتنا حصہ اسا بہنا دا بن میں لگدا وا کھا سبحان اللہ ہاں ہاں ایندے حوالے کر دے میں ایندے حوالے کر دے میں سن سو اے جملہ میں پڑھدا ہوں نا جلے بی بی خط بند کر کے دیوان لگی ہے کوئی خاص جملہ لکھنا ہوئے نوٹ وہ سائیڈ تے لکھیں دے جلے نوروں نے کوشش کر رہے ہیں سارا دی اکھ دا وضو ہو جاوے بی بی نوٹ لکھا ہے آوازاں دے محمد بھرا متا سا بھینا دی جائیداد تھوڑی ہوئے سنیں تے اے راضی نہ ہوئے یو خط جا کے آنو با آنو محمد تے بابے عبداللہ کو لگا ونے جتنا حق میڈا بندا ہوئے میڈے پتراں دا بندا ہوئے میڈیاں دھیاں دا بندا ہوئے ایندے حوالے کر چھوڑے مدا میڈا بھیرا بجبا سارے آنکھو ہائے حسین محبت میں اتنا پڑھا گئی ایک وائن بس ختم فیتمون اے مال اگر جائیداد دی لوڑی اے خط مدینے لگا جا جتنا مال دولت ضرورت ون گے نہ دے نہ مال دی لوڑ ہے نہ جائیداد دی لوڑ ہے واپس لے جا واپس گے نہ فضا بی پیاں تے نہیں گھندا نہیں گھندا ہوں سنی میرے دیکھیں بس آخری منٹ انگشت تعجب را دردندان گزاشت علی دی دھی تعجب دی انگل مونچ پا کے ٹھڈا سا بھر کے آسمان تو دیکھ کے دی میں ڈالا ہوں میں کیا کر رہا سارے آپ بیوی تیری غربت تو صدقے تھی صدقے تھی پتا دیا نہ خبر بی بی ختم ہر اک کا وضو ہو گیا بی بی دیا نہ خبر اما اے مال ہی دے ویس اے مال ہی دے ویس اے جائیداد کا خط اے بھی دے ویس اچھا ہور جنت دی رسید یار کمال ہے جڑے چپ کر گئے ہو جڑی جنت دے سرداراں دی بھیڑ ہے جڑی جنت دے مالک دی تھی ہے وہ جنت دی رسید نہیں دے سکتی بولو سارے بولو جنت لکھ رہے نہیں بی بی حقل ماری آواز دے گن گئی ہے زوجہ مسلم جی سین ہر تو کاغذ تے قلم گھننا گھن بی بی رسید لکھی انج انج بند کی تھی ون فیتمون جی اے مال اچھا اے جائیداد دا خط اچھا کیڑا شیعہ ہو سی جن دے منہ جو ہن ہے نہ نکل سی مجلس مک گئی اپنی حاجت ضرور پین لویا اللہ اکبر اے جنت دی رسید جنت
تیرے تلوار نیام سمیت زمین تے بھکائس ہاتھ جنت وط پگ لہا کے زمین تے سٹس ہاتھ جنگل پہ یبانی چو جنت اللہ اکبر گریبان چاک کی تسو جوان بزرگ سید غیر سید بک مٹی دا چاک کے بالا وچ رلائز آواز آندے او ضعیفا مستور کائیں جنت دیتی ہے آواز آندے او زخمی دی بھین لکھ دیتی ہے منہ تے ماتم کیتا اسی حکل مار کے آدے اللہ دے نا تے دسا اے جو دی بھین میں کو جنت دین دیئے سج سج دسا اے کوئی مباہلے علی بطول دی دھیئے